بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات، بر صغیر میں ہی نہیں بلکہ عالم اسلام میں آج اللہ کے فضل و کرم سے باطل ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ اللہ کا بڑا انعام ہے کہ باطل کے وہ سرپرست، وہ قائدین جو اپنے مسلک کے دفاع کے لیے صبح و شام محنت کیا کرتے تھے، جب اللہ رب العالمین کا دین ان کی سمجھ میں آتا ہے تو وہ اپنے باطل عقائد سے توبہ کر کے قرآن و سنت کی شاہراہوں پر آج الحمدللہ نور توحید کی شمع جلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ یہاں جدہ میں ہمیں ایسی شخصیات سے ملاقات کا شرف حاصل ہوتا ہے جن شخصیات سے اگر ہم اپنے ملکوں میں بیٹھ کر ملنا بھی چاہیں تو شاید ناممکن سی بات ہو۔ چونکہ جدہ شہر کو بلد الحرمین شریفین کا دروازہ کہا جاتا ہے، اور یہاں ہر اس شخص سے اللہ کے فضل و کرم سے ملاقات بہت ہی آسانی سے ہو جاتی ہے جو کہ یہاں پر عمرے کی سعادت یا حج کی سعادت کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ ہمارے درمیان آج ایک ایسی ہی شخصیت موجود ہے جو کہ آئی تو عمرے کی ادائیگی کے لیے ہے، لیکن ہمارے اخوان نے، ابو ماجد نے اور ابو عمار نے، اللہ رب العالمین لوگوں کو جزائے خیر دے، شیخ سے ملاقات کی اور شیخ سے طلب کیا کہ جو شیخ کی زندگی میں تبدیلی جو واقع ہوئی ہے وہ ہم آپ کو اس سی ڈی یا اس کیسٹ کے ذریعے آپ تک پہنچا سکیں، تاکہ آپ بھی ان تجربات سے فائدہ حاصل کر کے قرآن و سنت کے منہج کو اختیار کر سکیں۔ ہم سب سے پہلے اپنے بھائی شیخ سیف اللہ ملتانی کا استقبال کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ شیخ اللہ رب العالمین آپ کی سعی کو اور آپ کے عمرے کو قبول فرمائے۔ محترم بھائی عاقل صاحب اور دیگر میرے بھائیوں، السلام علیکم۔ اللہ رب العزت آپ کو اس مجلس پر جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ نے حق کا پیغام پہنچانے کے لیے یہ مجلس کا انعقاد کیا ہے۔ اللہ رب العزت پوری دنیا پر نور حق کو پھیلائے، یہ میری دعا ہے۔ میرا نام سیف اللہ خالد ہے اور میری عمر اس وقت 43 سال سے شاید زائد ہو، اس لیے تبلیغی سرگرمیوں میں رہا ہوں، تبلیغی جماعت میں بھی میں نے وقت لگایا ہے، اور ویسے جو برے صغیر کے اندر، پاک و ہند کے اندر ایک دعوت تبلیغ کا طریقہ کار ہوتا ہے سٹیج پر جلسوں میں تقریریں کرنا، تو یہ بھی میں کرتا رہا ہوں، اس لیے کہ میرے والد صاحب برے صغیر کے مشہور عالم ہیں علامہ احمد زین خان صاحب ملتانی، اور ان کا ایک حلقہ احباب اتنا وسیع ہے، لاکھوں کی تعداد کے اندر ہے، تو ہمارا سٹیج بہت بڑا وسیع تھا، تو میں وہاں تقریریں کرتا رہا ہوں۔ ان کے عقیدے میں صرف یہی خرابی آپ نے دیکھی یا کچھ اور خرابی بھی آپ نے دیکھی جو کہ آپ آج اہل حدیث ہونے کے بعد لوگوں کو بتانا چاہتے ہوں؟ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ہمارا جو عقیدہ ہے نا، یہ کرایہ کا ہے، احناف کا، اس لیے کہ احناف جو ہیں وہ عقیدتاً ابو منصور ماتوریدی کے مقلد ہیں، عقائد کے اندر، اعمال احکام کے اندر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہیں، تو میں سوچتا تھا کہ ہمارے امام کے جو ہیں، جس کے ہم مقلد ہیں، ان سے ہمیں اعمال احکام تو ملتے ہیں، لیکن عقیدہ تو ہمیں کسی اور سے لینا پڑتا ہے، تو امام تو وہ ہونا چاہیے جس سے ہمیں عقیدے سے لے کر عمل تک، فرض سے لے کر سنت و مستحب تک تمام اعمال ملیں۔ عقائد کے اعتبار سے ہم چونکہ دیوبندی ہیں، اور جتنے دیوبندی تھے، تو دیوبند جو ہے وہ دیوبند ہوں یا بریلوی ہوں، جتنے بھی ہیں یہ ابن عربی کے تصوف کے اندر مرید ہیں، اور ابن عربی جو ہے وہ بہت بڑا صوفی ہے اور وحدت الوجود کا قائل ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ وحدت الوجود ہی کا وہ نعرہ لگایا تھا منصور نے، جسے سولی پر لٹکایا گیا تھا، یعنی وحدت الوجود کا یہ مطلب ہے کہ ہر ایک چیز میں اللہ کی ذات ہے، یعنی یہ اللہ کے تمام روپ ہیں، میں ہیں، آپ ہیں، مخلوق کے اندر جو بھی ہے، یہ سب اللہ کی شکلیں ہیں، اصل میں ساری چیز ایک ہے، یہی اس نے نعرہ لگایا تھا ان الحق کا، اور یہ لا الہ الا اللہ کے خلاف ہے کہ میں اور آپ سب ہی الہ ہوں اور مخلوق کوئی ہو ہی نہیں، کوئی معبود ہو ہی نہیں، آپ بھی معبود، میں بھی معبود، دوسرے بھی معبود، عابد ہے ہی نہیں، ساری مخلوق جو وہ اللہ ہے، تو یہ وہ عقیدہ ہے جو لا الہ الا اللہ کے خلاف ہے۔
اور اسی عقیدے سے جو ہے چونکہ یہ لا الہ الا اللہ کے بنیادی عقیدے کے خلاف ہے اس لیے میں نے اس عقیدے کو ترک کر دیا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آپ کیا سمجھا کرتے تھے اور آج آپ ان کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو پہلے ہمارا ان کے بارے میں یہی خیال تھا جیسے کہ دوسرے لوگوں کو ہوتا ہے کہ وہ مجتہد ہیں امام ہیں اور ہم ان کو امام اعظم کہا کرتے تھے اور ہمارا یہ تصور تھا کہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جو ہیں ان کا اجتہاد قرآن و حدیث کے عین مطابق ہے یعنی ان کی کوئی اجتہادی بات قرآن و حدیث کے خلاف نہیں ہے. ہاں ہم نہ سمجھ سکیں تو علیحدہ بات ہے لیکن ان کی ہر بات قرآن و حدیث کے عین مطابق ہے. یہ ایک ہمارا تصور عقیدہ تھا اس لیے کہ بچپن سے ہمیں جو ہے وہ یہی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں اور ہم صرف ایک فقہ حنفی ہی کو پڑھتے ہیں اور آخری سال کے اندر دورہ حدیث کرایا جاتا ہے تو ظاہر بات ہے ایک آدمی جب 7 سال 8 سال ایک فقہ پر لگاتا ہے تو 1 سال کے اندر اسے حدیث کی کوئی سمجھ نہیں آتی. آپ نے احادیث کی کون کون سی کتابوں کا مطالعہ کیا ہے؟ میں نے دورہ حدیث مکمل کیا تھا, مکمل جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں وہ میں نے پڑھی تھیں لیکن یوں سمجھ لیجیے کہ زمانہ طالب علم میں ہمارے جو مدارس تھے احناف کے ان کے اندر احادیث کا دورہ کرایا جاتا ہے سال کے بعد اور وہ بھی کتاب الصلاۃ تک چلتا ہے کہ چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز محمدی اور نماز حنفی جو ہے اس میں اختلاف ہے, 53 مسائل کا کم از کم اختلاف ہے نماز محمدی اور نماز حنفی میں, تو وہ احادیثیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی آتی تھیں ہم ان کے اندر تاویل کرتے تھے ہیرا پھیری کرتے تھے اور اپنے امام کے قول کے مطابق بنانے کے لیے کسی کو منسوخ کہہ دیا کسی کو کچھ کہہ دیا کسی کو کچھ کہہ دیا, تو اس طریقے سے ہم نے احادیث پڑھی تھیں لیکن الحمدللہ جب اہل حدیث ہوئے تو پھر نئے سرے سے احادیث کا مطالعہ کیا تو اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کیا مطالبہ کرتی ہے. آپ نے بھی فرمایا کہ آپ پہلے حنفی ہوتے ہوئے دیوبندی ہوا کرتے تھے جبکہ دیوبند تو ہندوستان میں واقع ہے اور آپ پاکستانی ہیں, آپ دیوبندی کیسے ہو سکتے ہیں پاکستانی ہوتے ہوئے؟ جزاک اللہ, یہی چیز ہے, یہ ایک مصیبت ہے تمام لوگوں کے اندر کہ ہم نے اپنی اپنی نسبتیں جو ہیں وہ اپنے اپنے افراد اور اپنے بزرگوں اور اکابرین سے جوڑی ہوئی ہیں چونکہ دیوبند کا جو ایک مخصوص گروہ ہے ان کے ایک مخصوص نظریات ہیں, ہمارے اساتذہ ہمارے آبا و اجداد اس نظریات کے حامل تھے تو اس لیے ہم دیوبندی کہلاتے تھے, جیسے کہ بریلوی مکتب فکر کے لوگ جو مولانا احمد رضا خان صاحب کے نظریات کے حامل ہیں وہ اپنے آپ کو بریلوی کہلاتے ہیں اور جو لوگ علماء دیوبند کے نظریات کے حامل تھے وہ دیوبندی کہلاتے تھے, تو اس لیے ہم دیوبندی کہلاتے تھے اور اس کے بعد اگر ہم سے کوئی پوچھتا تو ہم منفی کہلاتے تھے. وحدت الوجود کے عقیدے کے بارے میں آپ نے فرمایا, ابن عربی کا وحدت الوجود کا عقیدہ آپ نے بیان فرمایا, اور کون سی ایسی برائی حنفی مذہب میں آپ نے دیکھی جو کہ جس کو آپ بیان کرنا چاہیں گے؟ حنفی مسلک جو اب مجھے معلوم ہوا ہے, جیسے میں نے تعصب کیا ہے نا کہ اور یوں سمجھیے کہ عقیدت کا لباس اتار کر جب میں نے ہدایہ پڑھا ہے, پہلے میں ہدایہ پڑھاتا رہا ہوں میاں والی کے اندر لیکن اس وقت ایک عقیدت کی بنیاد پر پڑھاتے تھے, اب جو ہدایہ پڑھا ہے اسے تنقید کی نگاہ سے پڑھا ہے, تو مسلک احناف جو ہے وہ تقریباً 2/3 سے میں اگر کہوں تو یہ الزام نہ ہوگا کہ وہ احادیث کے خلاف ہے. جب آتی تو ایک حنفی عالم ہونے کے ناطے مجھے معلوم تھا کہ یہ حدیث جو ہے ہمارے مسلک احناف کے خلاف ہے تو میں لوگوں کو یہ کہہ دیتا کہ حدیث میں تو ایسا آیا لیکن ہمارا مسلک احناف کا یہ ہے, تو وہاں ایک نمبردار صاحب ہیں چودھری صدیق صاحب جو اس مسجد کے معتبر نمازی ہیں, تو انہوں نے 3-4 مرتبہ اپنے وہاں لوگوں کو اکٹھا کیا اور وہ کہنے لگا کہ یہ ہمارا مولوی جو ہے یہ اندر سے اہل حدیث ہے اس لیے کہ یہ جب بھی حدیث کا درس دیتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ حدیث اس طرح ہے اور حنفی اس طرح ہے, حالانکہ میں اندر سے کوئی اہل حدیث نہیں تھا, یہ ایک ضمیر تھا کہ کیسے میں کہہ دوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث غلط ہے, اور ایک طرف تقلید کی جکڑ بندی تھی کہ میں کیسے کہہ دوں کہ امام صاحب کا قول غلط ہے, تو ان دونوں کی کشمکش میں ہمیں اپنے نمازیوں کو مطمئن کرنا ہوتا تھا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. ناظرین اکرام, چونکہ میں آپ حضرات کی یہاں ترجمانی کر رہا ہوں, میں شیخ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ صرف یہ کہنے سے بات شاید نہیں بنے گی کہ حنفی مذہب قرآن و سنت کے خلاف تھا, آپ ہمیں ہمارے ناظرین کے بارے میں یہ مثال دے کر فرمائیے کہ کوئی مسئلہ جو حنفی مذہب کا قرآن و سنت کے خلاف تھا اس کو بیان کیجئے, اور حنفی مذہب کیوں کر آپ نے آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ ہاں فلاں مسئلے میں قرآن و سنت کی مخالفت کر رہا ہے.